علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حصول علم کی دعا نمبر 3. اللہم فقہنا فی الدین. بخاری اور مسلم میں ہے. اے اللہ مجھے دین کی سمجھ عطا فرما. اللہم اے اللہ فقہنا فی الدین, فقہ جو ہے نا اس کی ہم دعا کر رہے ہیں کہ فقہ میں مجھے دین کی سمجھ عطا فرما. دیکھیے دین کی سمجھ بہت زیادہ ضروری ہے. جب ہم قرآن اوپن کرتے, حدیث پڑھتے, دعائیں پڑھتے, ہم کوئی تفسیر سمجھنا چاہتے, یہ اللہ تعالیٰ ہی فقہ دیتا, اللہ تعالیٰ ہی دین کی سمجھ عطا فرماتا. اور اللہ تعالیٰ جس سے محبت دیتا, محبت کرتا ہے, اس کو دین کا فقہ دیتا, وہ دین کا علم دیتا. تو ضرور آپ جب بھی قرآن اوپن کرے اور حلقے کر رہے ہیں, آپ کوئی چیز بھی آپ قرآن پڑھ رہے ہیں, دعا پڑھ رہے ہیں, ضرور یہ دعا کریے اللہم فقہنی فی الدین. تو اے اللہ مجھے دین کی سمجھ عطا فرما. دیکھیں صرف 4 ورڈ ہے. اللہم اے اللہ فقہنی, فقہ ادا کر مجھے, فی اس میں, کہ میں دین میں. جزاک اللہ خیرا کثیرا.